अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। FIA की जानिब से 65 से ज़ायद सहाफ़ियों, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट और यूट्यूबर्स को नोटिस जारी किए गए और उन नोटिस की बुनियाद ये बताई गई कि जुडिशरी के ख़िलाफ़ एक कैंपेन चलाई गई और ये तज़यीक़ अमेज़ कैंपेन, और इस वजह से FIA मुतहर्रिक हुई है, हरकत में आई है। ये मामला है क्या? इसका बैकग्राउंड क्या है? और सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले पे नोटिस लिया है, अब आगे क्या हो सकता है? इन तमाम सवालात के ऊपर आज की इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे और उस पे डिटेल से आपसे बात करेंगे। अच्छा, एक चीज़ तो बिल्कुल वाज़ेह है कि अभी इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने फैसला नहीं दिया था, तो उस वक़्त भी कहीं न कहीं ये बात हो रही थी कि जी FIA कहीं पे इस मामले को कहीं देख रही है या कोई लिस्ट बन रही है। एक अफ़सोसनाक बात हम इसको कह सकते हैं कि ये हुई कि जब इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के हवाले से चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने फ़ैसला दिया, तो उस वक़्त एक तो जो अदालती फ़ैसला है उसके ऊपर कमेंट किया गया। अदालती फ़ैसला अवाम की मलकियत होती है और उसके ऊपर कमेंट किया जा सकता है। लेकिन बाज़ कमेंट्स ऐसे थे जिसके ऊपर बहरहाल बात की जा सकती है, या शायद वो अ, मयार से गिरे हुए थे, या ऐसे थे जो शायद नहीं होने चाहिए थे। ज़रा मुनासिब अल्फ़ाज़ में अगर हम कहें तो इसको इस तरह ही बयान किया जा सकता है। लेकिन ये पहली मर्तबा नहीं हुआ। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काज़ी फ़ाइज़ ईसा जब छुट्टियों के दौरान बैरून मुल्क गए अपनी अहलिया के साथ, तो इसी दौरान ही एक पुराना लेटर एविएशन के हवाले से मंज़र-ए-आम पे लाया गया और फिर उसके ऊपर ट्रोलिंग की गई बड़ी खौफनाक, चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब की अहलिया साहिबा के ख़िलाफ़। और फिर बाद में वो जब सुप्रीम कोर्ट ने खुद क्लैरिफ़ाई किया, तो इससे ये चीज़ एस्टैब्लिश हुई कि ये सब कुछ जो है वो एक मनगढ़ंत और तज़यीक़ अमेज़ मुहिम चलाई गई थी और इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं था। जो फ़िज़िकल सर्च होती है उससे एग्ज़ेम्प्ट ना चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब ने खुद ली, ना उन्होंने प्रोटोकॉल लिया और ना उनकी अहलिया साहिबा ने ये प्रोटोकॉल या ये एग्ज़ेम्पशन ली। वो चीज़ क्लियर हो गई। फिर जब इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के हवाले से फ़ैसला आया, उसके ऊपर उस फ़ैसले पे बहरहाल तनकीद हुई और जैसा मैं बता चुका हूँ कि कुछ इस तरह की भी बातें हुई जो शायद मुनासिब नहीं थी। लेकिन अब ये मामला अब आ गया है, लेट्स सी, देखें इसको किस तरह से कोर्ट ऑफ लॉ में ये चीज़ें डिसाइड होती हैं। लेकिन एक इम्प्रेशन बहरहाल ये ज़रूर दिया गया और ये भी एक अफ़सोसनाक बात है, कोई अच्छी बात नहीं है। ये तासुर कायम किया गया सोशल मीडिया के ऊपर कि ये लिस्टों में जो नाम आए हैं, ये कहीं न कहीं लिंक करते हैं सुप्रीम कोर्ट से। हालाँकि हकीकत इसके बिल्कुल मनाफ़ी है, इसके अगेंस्ट है। ऐसा कोई भी हकीकी मानों में इस तरह का कुछ भी नहीं हुआ। अच्छा, इस हवाले से पाकिस्तान बार कौंसिल और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने ये मुतालबा किया कि ये जो तज़यीक़ अमेज़ मुहिम चलाई जा रही है, उसके ऊपर इदारों को नोटिस लेना चाहिए। उस वक़्त भी उनसे, इन वुकला तंज़ीमों से ये पूछा गया कि आपका मुतालबा अपनी जगह पे, लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि आपके इस मुतालबे की वजह से आज़ादी सहाफ़त के ऊपर कोई पाबंदियाँ लगना शुरू हो जाएँ। आज़ादी सहाफ़त जो बेचारी पहले ही बड़ी मुश्किलों में है और बड़ी एक समझ लें आप माहौल आपके सामने है। तो बहरहाल उन्होंने कहा कि नहीं जी, हम फेयर कमेंट के ऊपर तो हम उसके साथ हैं, लेकिन जो गाली देना और जो तज़यीक़ अमेज़ रवैया है, इसकी जो है हम इसकी मज़म्मत करते हैं। अच्छा जी, फिर उसके बाद बातें होना शुरू हुई कि लिस्ट आ रही है, लिस्ट बन रही है, 6 रुकनी JIT बना दी गई कि जी हम इस मामले को इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। फिर उसके बाद अ, कुछ साफ़ियों के नाम आए, जिसमें मैं अगर आपको कहूँ थोड़ा, कि एक तो मतीउल्लाह जान साहब का नाम आया, फिर असद तूर साहब का नाम आया, सदीक जान हैं, इमरान रियाज़ के हवाले से कहा गया। अहम बात ये है कि हमारे कुछ दोस्तों ने सोशल मीडिया के ऊपर नादानी कहें इसको या क्या कहें, कि इन्होंने इन सहाफ़ियों के जो नोटिसेस थे वो अभी सहाफ़ियों को मिले नहीं थे, ये पता नहीं कहाँ तक कैसे पहुँच गए, क्या हुआ, सोशल मीडिया के ऊपर वायरल होना शुरू हो गए
اور ان میں ان صحافیوں کے پرسنل ڈیٹا جیسے آئی ڈی کارڈ نمبر، ایڈریس اور وہ ساری چیزیں بھی پھیلانا شروع کر دی گئیں۔ حالانکہ میں نے اپنے طور پہ کنفرم کیا 2-3 سینئر صحافیوں سے، تو انہوں نے کہا جی کہ ہمیں یہ نوٹسز ابھی فی الحال موصول نہیں ہوئے، لیکن وہ سوشل میڈیا کے اوپر گردش کر رہے تھے۔ اچھا، ایک اور بات جو امپورٹنٹ ہے وہ پھر یہی ہے کہ یہ جان بوجھ کر کہیں نہ کہیں جوڈیشری کو ہٹ ضرور کیا گیا۔ مثال کے طور پہ پہلے یہ کہا گیا جی کہ یہ لسٹ جو ہے نا یہیں سے بنی ہے، یہ بھی ایک منفی اور بے بنیاد پروپیگنڈا کیا گیا۔ پھر اس کے بعد ایک پریس ریلیز جاری ہوتی ہے جوائنٹلی، پریس ایسوسی ایشن آف سپریم کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ رپورٹنگ ایسوسی ایشن کی، اس میں اس نوٹسز کی مذمت کی جاتی ہے۔ تو پھر اس کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ جو ہے ان ہائی کورٹس کی جو ایسوسی ایشنز ہیں ان سے ملاقات کر کے کہتے ہیں کہ ہم نے ایک 2021 میں جو صحافیوں کو ہراساں کرنے کا جو کیس تھا اس کے اوپر ہم نے نوٹس، وہ کیس ہم نے سماعت کے لیے مقرر کیا ہوا ہے پیر 29 جنوری کو، تو آپ نے جو بھی بات کرنی ہے وہ اوپن کورٹ میں آ کے کہیں۔ تو اب یہ معاملہ تو بہرحال اب آ گیا اوپن کورٹ میں، اب کھلی عدالت میں یہ چیزیں آگے چلیں گی، طے ہوں گی۔ اچھا، یہ جو سو موٹو ہے صحافیوں کو ہراساں کرنے کا، یہ کیا ہے؟ اس کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ آپ کے سامنے رکھتے ہیں، جو سماعت والے دن سماعت کے لیے مقرر ہوا ہے۔ ہوا کچھ یوں کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی، اور اس وقت صحافیوں کو اٹھایا جا رہا تھا، تشدد ہو رہا تھا، ایف آئی اے میں اسی طرح سے انویسٹیگیشنیں ہوتی تھیں۔ تو کچھ صحافیوں نے درخواست دی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی کورٹ میں کہ صحافیوں کو ہراساں کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے اس درخواست کا نوٹس، اس کے اوپر نوٹس لیا، اور پھر اس کے بعد متعلقہ حکام کے حوالے سے ایک آرڈر جاری کیا۔ اگلے ہی دن ایک جناب بڑا بینچ بیٹھ گیا جوڈیشری کے اپنے ہی ججز کا، اور اس میں عمر اتاب بندیال صاحب اور دیگر ججز تھے۔ تو اس کے اوپر جناب فیصلہ دیا گیا، اور فیصلہ یہ دیا گیا جی کہ کوئی جج جو ہے وہ از خود نوٹس نہیں لے سکتا۔ از خود نوٹس لینے کا جو اختیار ہے وہ ہے چیف جسٹس آف پاکستان کو، اور اس وقت کانسیپٹ تھا ماسٹر آف دی روسٹر کا، جو کانسیپٹ ہے جی وہیں سے، اسی ججمنٹ سے ہی کریٹ ہوا۔ اچھا، وہ ججز ذرا سن لیں جنہوں نے جس 5 رکنی بینچ نے یہ کیس سنا تھا۔ عمر اتاب بندیال صاحب تھے ایکٹنگ چیف جسٹس اس وقت، اعجاز الاحسن صاحب تھے جو اب استعفیٰ دے چکے ہیں، منیب اختر صاحب جو اس وقت بھی ہیں، قاضی امین الدین خان صاحب اور محمد علی مظہر صاحب۔ تو یہ وہ جناب 5 رکنی بینچ تھا، اور اس کا فیصلہ لکھا جسٹس منیب اختر صاحب نے، جس پہ انہوں نے یہ اصول طے کیا جی کہ ماسٹر آف دی روسٹر جو ہے وہ اصل میں چیف جسٹس آف پاکستان ہی ہے، اور کسی جج نے اگر کسی معاملے پہ اگر سو موٹو کی پروسیڈنگ اگر جو سمجھتا ہے کہ ہونی چاہیے تو وہ فائل بھجوائے گا چیف جسٹس کو۔ یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون بننے سے پہلے کی روایات تھیں۔ فیصلہ ہو گیا، اور پھر جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے بینچ کا جو فیصلہ تھا اس فیصلے کو انکالڈ کر دیا گیا، یعنی وہ فیصلہ واپس لے لیا گیا، اس کو غیر مؤثر کر دیا گیا۔ اور پھر یوں جو ایسوسی ایشن کی ہماری درخواست تھی اس کو یہ کہا گیا جی کہ معاملہ چیف جسٹس کو بھجوایا جاتا ہے۔ پھر اس کے اوپر پروسیڈنگ کے لیے ایک اور بینچ بنا جس میں غالباً، اب مجھے ایگزیکٹ یاد نہیں ہے، شاید اعجاز الاحسن صاحب کی سربراہی میں بینچ تھا، جس میں منیب اختر صاحب بھی تھے، ایک جج کوئی اور تھے۔ تو وہ 3 رکنی بینچ کچھ پروسیڈنگ کرتا رہا اس کے اوپر۔ تو اب یہ وہی 2021 والا جو نوٹس ہے، سو موٹو ہے، اس کو سوموار والے دن سماعت کے لیے مقرر کیا گیا ہے، جس میں اب یہ سارا معاملہ کھل کے سامنے آئے گا۔ کافی اہم کیس ہے، اور دیکھنا یہ ہے کہ اس میں کیا صورتحال بنتی ہے، کیا معاملہ آگے چلتا ہے کس طرح سے۔ لیکن جس طرح سے جو ہمارے کچھ دوست ایسے بھی ہیں جناب جنہوں نے بعد میں ٹویٹس بھی ڈیلیٹ کی، اور پھر اس کے بعد ہمارے کچھ دوست ایسے ہیں جو اس بات پہ اب بھی ان کا یہ ویو ہے، جو کہ غلط ویو ہے، کہ یہ لسٹ جو ہے اس میں کہیں نہ کہیں اس کے تشکیل دینے میں سپریم کورٹ کا کوئی کردار ہے، حالانکہ یہ بالکل نہ صرف حقائق کے برخلاف ہے، بلکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی ہی اگر ہم بات کریں تو ان کے آرٹیکل 19A کے حوالے سے ایک بڑا اسپیسیفک ویو رہا ہے اظہار رائے کی آزادی کے اوپر۔ وہ خود بطور وکیل بہت کچھ لکھ چکے ہیں۔ پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا
کہ اس کے بعد وہ دیگر بھی ان کے کچھ ایسے اقدامات ہیں جس سے ہمیں کلیئر نظر آتا ہے کہ وہ اظہار رائے کی اور معلومات کی فراہمی کے حوالے سے وہ ایک بڑا ہی زبردست نقطۂ نظر رکھتے ہیں۔ جیسے مختار احمد نامی ایک درخواست گزار آیا، اس نے کہا جی کہ سپریم کورٹ کے ملازمین کی اور ان کے سب کی مجھے انفارمیشن چاہیے۔ انہیں کہ جسٹس قاضی فائز صاحب کی سربراہی میں ایک بینچ نے اس درخواست کو ویلکم کیا، اس کو ایکسیپٹ کیا اور معلومات فراہم کر دیں اور کہا جی کہ آپ کو معلومات تک رسائی کا یہ آپ کا فنڈامنٹل رائٹ ہے، آپ کا آئینی حق ہے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جس پہ بہرحال میں نے سوچا کہ ایک تفصیل سے اس پہ بیان کرنا چاہیے۔ اب سماعت والے دن اس کے اوپر کیا ہوتا ہے، کافی اہم معاملہ ہے، اور لیٹس سی اس پہ کیا ڈائریکشن آتی ہیں، کیا آرڈر آتا ہے اور کس طرح سے کورٹ پروسیڈنگ کو آگے بڑھایا جاتا ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔